جی آپ اپنی ہاں اسٹڈیز کریں آپ اپنی جاب کریں لیکن اگر نماز کا وقت آ گیا اور آپ اپنی جاب میں لگے ہوئے ہیں اور اثر قضا ہو گئی مغرب قضا ہو گئی تو پھر کیا یہ جسٹیفائڈ ہے نہیں یہ تو نہیں ہے لیکن کوئی بھی کسی بھی پرسن کی ایسی لائف نہیں ہو سکتی کہ وہ اپنی پوری لائف جو ہے نا پیسفل اسپینڈ کرے کیونکہ میرے خیال میں تو ایسا ہے ہی نہیں پاسبل ہی نہیں ہے بہت سارے بہت سارے ہمیں کام کرنے ہوتے ہیں اس دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی اور مجھے نہیں لگتا کہ ہم کوئی بھی کام اس پرپز سے کرتے ہیں کہ ہمیں اس پیس ملے ایسا کچھ مجھے میں نے کوئی اپنی لائف میں ایسا ایکسپیرینس کیا بھی نہیں ہے اور میرے خیال میں ایسا کچھ ہوتا بھی نہیں ہے کہ ہم کوئی ایسا کام کریں جس سے ہمیں پیس ملے پر ہاں پر... ہم نماز پڑھتے ہیں لیکن مجھے یہ نہیں لگتا نہ نا... میں نے کبھی پڑھی ہے اسی نماز کے ہم کمپلیٹ نماز میں جو ہے نا ابزور ہو جائیں اور ہمیں ایک پیس فیل ہو جی تو اس کا جواب ہے ہمیں قرآن سے ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یاد میں ہی جو ہے دلوں کا سکون ہے بے شک تو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ پیسفل 100% پرسینٹ پیسفل تو کوئی بھی نہیں رہ سکتا دنیا کوئی جنت نہیں ہے جنت میں ہی جا کے ہمیں جو ہے وہ کمپلیٹ پیس اور کمپلیٹ جو ایک سیٹسفیکیشن ہوتی ہے وہ ملتی ہے دنیا تو امتحان ہے لیکن مسلمان کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس کا کنیکشن اتنا اسٹرانگ ہو کہ اس کے اوپر مشکلات بھی آئیں اس کے اوپر پریشانیاں بھی آئیں تو وہ شکر اس ادا کرنے والا اس کا دل ہو وہ جو ہے وہ نہ شکرہ نہ ہو بلکہ اس کی زبان سے ایسے کلمات ادا نہ ہوں کہ وہ خدا نخواستہ جو ہے وہ ناشکری کی طرف جا رہا ہو یا کوئی ایسی باتیں کر رہا ہو جس سے وہ اس شو رہا ہو اس کے اس کے کردار سے کہ وہ جو ہے وہ ناخوش ہے اپنی زندگی سے بلکہ وہ اپنے امتحان کو اپنے چیلنجز کو بھی جو ہے وہ ایسے فیس کرے کہ جیسے ایک بہادر مومن کرتا ہے کہ جیسے ایک جو ہے وہ شاہکار انسان جو ہوتا ہے وہ کرتا ہے تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ پیسفل ٹائم کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ بزی تو ہیں ہر کوئی بزی ہے ہم سب بزی ہیں لیکن ہمیں ایک پیسفل ٹائم نکالنا ہے جس میں ہمارا کنیکشن سٹرونگ ہو ہماری اس کریٹر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے ہمارا ایک پیسفل ٹائم ہو جس میں ہم اپنے بچوں کے ساتھ کھیلیں یا اپنے گھر والوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں اپنے لو ونس کے ساتھ جو بھی آپ کے فیملی ممبرز ہیں آپ کے ریلیشنز ہیں ان کو آپ ٹائم دیں ان کے ساتھ جب آپ ہوتے ہیں تو آپ لوگوں نے جنہوں نے بھی بایولوجی یا سائنس پڑھی ہوئی ہوگی تو ان کو پتہ ہوگا کہ کون کون سے کیمیکلز ریلیز ہوتے ہیں ہم جو ہے جب آکسیٹوسن کب ریلیز ہوتا ہے ہم کچھ کچھ کچ ایسے کیمیکلز ہیں جن کی وجہ سے آپ خوش خوشی محسوس کرتے ہیں آپ کا موڈ ایلیویٹ ہوتا ہے تو یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں تو یہ تمام نیورو کیمیکل بیسز پہ بھی ہو رہا ہوتا ہے انٹرنلی باڈی میں لیکن ہمیں اس کے لیے ٹائم نکالنا پڑتا ہے یہ نہیں کہ ہم کہیں کہ ہمارا تو یہ گول اور ہے میری زندگی کا تو بس یہ ہی مقصد ہے تو اس کے علاوہ تو میرے پاس اور کوئی کام نہیں ہے بلکہ ایسا نہیں ہے لائف تو وہی لائف بہترین ہے نا جس میں آپ ہر چیز کو ساتھ لے کے چلیں بیلنس کر کے چلیں اور آپ کے جو ہے دنیاوی معاملات جو ہیں آپ کی جو ہے وہ دینی معاملات پہ جو ہے وہ حاوی نہ آئیں بلکہ آپ کے دینی معاملات ایسے ہوں جو آپ کو دنیا میں بھی آپ کی دنیا جو ہے یہ زندگی جو ہے اسی کے لیے ہمیں بتایا گیا دین تاکہ ہماری زندگی آسان ہو جائے دین ہماری زندگی کو آسان کرنے کے لیے آیا مشکل مشکلات سے بچانے کے لیے آیا تو جیسے کہ ہر انسان کو فطرت پہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے ہماری فطرت ہے ہم فطرتی طور پہ ہم جب پڑھتے ہیں امبیا کرام کی بھی ہسٹری تو وہ جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی قصہ ہم پڑھتے ہیں تو جب وہ چھوٹے تھے تو وہ دیکھتے تھے اس آسمان کی طرف کہ میرا خدا کون ہے ان کے اندر خود سے آواز آتی تھی ایسی جو انسان جس کا دل صاف پاک ہوتا ہے اس کے اندر سے آواز آتی ہے کہ مجھے پیدا کرنے والا کون ہے میری تخلیق کیسے ہوئی میں اس دنیا میں کیسے وجود میں آیا میرا پرپز آف لائف کیا ہے میری میننگ آف لائف کیا ہے میں کیوں ہوں موجود یہاں پر اس پلانیٹ پہ میں کیا کر رہا ہوں اور جو ہے اس کی فطرت جو پہ ہر انسان کو پیدا کیا گیا ہے وہ فطرت جو ہے اس کو اجاگر کرتی رہتی ہے اس کو جھجھوڑتی جو رہتی ہے جب تک کہ وہ اپنے ضمیر کو جو ہے وہ سلائے نہ اگر اس نے اپنا ضمیر سلا دیا پھر تو اس کی وہ حاوی ہو جائے گا شیطان اس کے اوپر لیکن اگر اس کے اندر فطرت زندہ ہے اور وہ اور فکر کرتا ہے تطبر کرتا ہے تو میں آپ لوگوں کو یہی سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ سوسائٹی آپ کو اس طرح سے غراغب کرتی ہے کہ آپ کو سوچنے کا سمجھنے کا موقع ہی نہیں دیا جاتا روٹی کپڑا اور مکان کے علاوہ انسان کچھ نہیں سوچ رہا ہو آج کل کی سوسائٹی کا یہی عالم ہے گلوبلی ہمیں اتنا زیادہ مصروف کر دیا گیا ہے کہ ہم کچھ اور سوچنے سمجھنے کے قابل ہی نہیں رہ گئے ہمیں صرف اپنی ذات یا زیادہ زیادہ اپنی فیملی سے بڑھ کر آگے کچھ نظر نہیں آتا اس سے اس سے زیادہ ہم کسی کے حوالے سے نہیں سوچتے ہم کسی کے حوالے سے فکر مند نہیں ہوتے ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے کہ ہم سوچیں کہ دوسروں کے مسائل کیا ہیں دوسرے کس تکلیف سے گزر رہے ہیں یا دوسروں کو بھی جو ہے وہ ہماری مدد کی ضرورت ہو سکتی ہے تو یہ تمام چیزیں جو ہمیں کلیورلی سوچنی ہیں کہ آپ اتنے بزی کیوں ہیں کیوں آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے کیوں آپ لو انرجی فیل کرتے ہیں ہمیشہ کیوں ہم, ہم ہمیشہ آکوپائڈ ہوتے ہیں ایسا کیوں ہے تو یہ نیڈ ہے ہماری کہ ہم اس پہ غور و فکر کریں تدبر کریں اور نیچر نے ہمیں بتایا ہے کہ ہمیں سب اپنے آپ کو سبمٹ کرنا ہے اللہ تعالیٰ کو جو اللہ تعالیٰ کو سبمٹ کرتا ہے اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے پھر راستہ پھر اس کے لیے چیزوں کو سمجھنا آسان ہو جاتا ہے اس کے لیے ڈسٹریکشن سے بچنا آسان ہو جاتا ہے جب وہ تھنکنگ کرتا ہے کانشیسلی اپنے آپ کو جو ہے وہ ایفرٹس کرتا ہے اپنے اوپر تب ہی وہ اپنے آپ کو کنٹرول کر پاتا ہے تبھی اس کی ول پاور اسٹرانگ ہو پاتی ہے ورنہ جو لوگ آ, نہیں اپنی ول پاور اسٹرانگ کر پاتے ہیں جن کے اندر اتنی ابیلٹی نہیں ہوتی کہ وہ خود سے کوئی ڈسیزن لے سکیں وہ دنیا کی آ, جو بھیڑ چال میں چلنے کے بجائے خود اپنے آپ سے ڈیسائیڈ کریں کہ ان کی فطرت کی آواز کیا ہے ان کے اندر سے کیا آواز آ رہی ہے تو وہی جو ہے وہ روشنی کو دیکھ پاتے ہیں وہی وزڈم تک پہنچ پاتے ہیں وہی جو ہے وہ کامیابی حاصل کر پاتے ہیں اصل زندگی کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ سوچیں غور فکر کریں تدبر کریں کنٹرول کریں اپنی تھنکنگ کو کہ ہم ورلڈ ویو کی طرف جو ہے دنیا ہمیں جس طرف لے جانا چاہ رہی ہے ہم اس طرف نہ جائیں ہمارا برین جو ہے وہ سیچوریٹڈ نہ ہو کہ اتنا زیادہ اس میں ہم نے سیچوریشن کر لی ہے کہ ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ہم سیچوریٹڈ ہو گئے ہیں اور پاور آف ہو گیا جیسے موبائل کا بٹن یا بیٹری فل ہو جاتی ہے میموری فل ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ آگے اس میں اور کوئی میموری نہیں رہ جاتی کہ کچھ اور سیو کر سکیں ہم اسی طرح ہمارا برین بھی جو ہے وہ سیچوریٹڈ ہو جاتا ہے اور اس میں کچھ اور ایبزور کرنے کی کچھ اور سمجھنے کی سوچنے کی صلاحیت جو ہے وہ باقی نہیں رہتی تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں سیرا سے بھی جس طرح سے سیکھنے کو ملتا ہے کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ غیر ہیرہ میں جا کے ٹائم اسپینڈ کیا کرتے تھے جیسے کہ ہیرا ابھی آپ پوچھ رہی تھی کہ پیسفل ٹائم تو ملنا مشکل ہے اور پاسبل ہی نہیں ہے تو یہ ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے کہ وہ چالیس چالیس دن جا کر غار ہیرہ میں قیام کیا کرتے تھے تو اس قیام کا کیا مقصد ہوتا تھا آپ لوگوں نے سیرا پڑھی ہے تو بتائیں کیا مقصد ہوتا تھا اس قیام کا

ان کے پاس بھی تو غور و مصروفیت کی بھی تو زندگی ویسے ہی تھی سب کام تھے ذمہ داریاں تھیں لیکن سب کو چھوڑ چھاڑ کے الگ کیوں جا کے بیٹھتے تھے کیوں میم ون ادر اسپیکٹ جو میں نے نوٹس کیا تھا کہ پروفٹ محمد جا کے کریٹیکل تھنکنگ بھی کرتے تھے اس دنیا کی رواج اور جو ریت و رواج ہیں ان پہ اور ان پہ وہ کافی گمگین بھی ہوتے تھے جیسے کہ وہ دیکھتے تھے کہ پیسے کے پیچھے ہر کوئی دوڑ رہا ہے تو اس پہ وہ کریٹیکل تھنکنگ کرتے تھے کہ وائی پیپل ڈو دیٹ بالکل بالکل صحیح کہا آپ نے جی کریٹیکل تھنکنگ بھی کرتے تھے انالائز بھی کرتے تھے ریفلیکٹ بھی کرتے تھے اللہ تعالیٰ کو بھی یاد کرتے تھے سب کچھ آپ لوگوں نے صحیح بتایا ساری چیزیں تو اس میں سے ایک مقصد اور یہ بھی تھا کہ وہ اپنے آپ کو تمام ڈسٹریکشن سے دور کرتے تھے جتنی بھی زندگی میں چیزیں جتنی بھی لوگ جو ڈسٹریکشنز ہوتی ہیں اس سے کٹ آؤٹ کر کے ایک آئسولیشن اختیار کرنا ایک اپنے اوپر اور فکر کرنا تدبر کرنا اپنے آپ کو ٹائم دینا ایک پیسفل انوائرمنٹ میں جا کے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ذکر کرنا اللہ تعالیٰ کے ساتھ سے لوگ کر رہے ہوتے ہیں جی اپنا کنکشن بلڈ کرنا وہ جسے مراقبہ کرتے ہیں لوگ اور بھی چیزیں کرتے ہیں میڈیٹیشن کرتے ہیں جس سے کچھ اور ایکسرسائزز بھی ایسی ہوتی ہیں جن کے ذریعے جو ہے وہ اپنا فوکس اچھا کرنے کے لیے یا اپنے آپ کو جو ہے وہ تھنکنگ ایبیلٹی کو اسٹرانگ کرنے کے لیے لوگ کرتے ہیں ایکسرسائزز تو اسی طرح جو ہمیں سیرا سے جو اگزامپل ملتی ہے اس سے جو ہم لرن کرتے ہیں اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ٹائم ہوتا ہے یہ ہمیں نکالنا پڑتا ہے یہ کوئی آپ کو آ کے بولے گا نہیں کہ جاؤ جا کے اپنے لیے ٹائم نکالو یا اپنے آپ کو سوچو غور و فکر کرو بلکہ ہمیں خود اپنے آپ کو ٹائم نکالنے کے لیے موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے انٹرنلی آپ کو خود انالائز کرنا ہے کہ میں کب مجھے وقت کی ضرورت ہے کب مجھے سوچنا ہے کب مجھے ایک گوشہ چاہیے تنہائی جہاں پہ میں جا کے ریلائز کروں کہ آخر میری زندگی کا کیا کس اسپیس پہ چل رہی ہے کہاں پہ مجھے امپروومنٹ کی ضرورت ہے کس ٹریک پہ مجھے جانا ہے اور ڈسٹریکشن سے بچانے کے لیے بھی جو ہے بہت ہی مؤثر جو ہے وہ یہ ذریعہ ہے تو اسی طرح جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ماؤنٹین پہ جاتے تھے اور وہاں پہ اسٹے کرتے تھے تو ان کو پورا جیسے ظفر نے بھی کہا کہ ان کو پورا جو مکہ تھا اس کا ویو نظر آتا تھا پورا براڈ ویو وہ دیکھتے تھے پورے سٹی کو وہ جو ہے وہاں سے انالائز کرتے تھے سوچتے تھے کہ کیا ہو رہا ہے یہاں پر اور ان لوگ کے کیا حالات ہیں کس طرح سے یہ لوگ جو ہیں وہ کن کن چیزوں میں مبتلا ہیں اور اس کا سلوشن جو ہے ڈسکور کرنے کی کوشش کرتے تھے اور بہت زیادہ جو ہے غمغین بھی ہوتے تھے بالکل کہ کیا ہو رہا ہے یہ پھر آخر کار اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کی مدد کی اور پھر جو ہے جس طرح ہم پڑھتے ہیں سیرہ میں کہ جبرائی علیہ السلام آئے ان کے پاس اور پھر وہی کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوا تو یہ بہت خوبصورت سا واقعہ قصہ ہے جس کو ہمیں ایمان تازہ کر دیتا ہے ہمارا اور ہمیں اس میں سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے اگر ہم اس پہ غور کریں تو ہمارے لیے بھی ایک بیسٹ uh, ایگزامپل ہے کہ کس طرح سے ہم پیسفل ٹائم نکال سکتے ہیں اپنے لیے تو گریٹر گولس آف ٹائم مینجمنٹ کیا ہیں مسلم کے لیے مسلمان کے لیے سے تو مسلمان ہمارا کیا گول آف ایبجیکٹو ہے ہم کیوں ٹائم مینجمنٹ کرنا چاہتے ہیں ہم ٹائم مینجمنٹ اس لیے کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم اپنے لیے فری ٹائم نکالیں مسلمان جو ہے وہ ہمیشہ بزی نہیں رہنا چاہتا مسلمان کا ٹائم ہمیشہ آکوپائڈ نہیں ہونا چاہیے بلکہ پا, بلکہ اس کے پاس اتنا فری ٹائم ہو کہ وہ و کر کر سکے تدبر کر سکے ریفلیکٹ کر سکے انالائز کر سکے چیزوں کریٹیکل تھنکنگ کر سکے تو یہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ ایک ہدایت ہے ہمارے لیے کہ ہمیں یہ سب کرنا چاہیے اپنی انرجی لیولز کو سسٹین کرنے کی کوشش کرنی چاہیے آپ ہمیشہ لو فیل کریں گے اگر کمزور رہیں گے تھکاوٹ کا شکار درد میں مبتلا تو آپ کیسے اسٹرانگ مومن بنیں گے اللہ تعالیٰ کو تو کبھی مومن پسند ہے نا اللہ تعالیٰ کبھی کو مومن جو ہے وہ کمزور مسلمان سے زیادہ پسند ہے جو دین حق کے لیے کام کر سکے جو مسلمانوں کے لیے پروڈکٹیو ہو جو اپنے لیے پروڈکٹیو ہو جو اپنی آخرت کو سنوارنے والا ہو کوشا ہو تو اس کے لیے ہمیں اپنی انرجی لیولز بھی بلڈ کرنے کی ضرورت ہے ایک تو ہمیں پہلے ریفلیکٹ کرنا ہے کہیں بیٹھ جائیں سٹ ڈاؤن اور اپنے آپ کو سوچیں غور و فکر کریں اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں اپنے اسپاؤس کے ساتھ جو بھی آپ کے ریلیشنس ہیں ان کو ٹائم دیں اپنے فون کے لیے بھی آپ ایک مختصر سا ٹائم وف کر دیں کہ چلیں ٹھیک ہے مجھے کام کرنا ہے یہ بھی ذمہ داری ہے اسٹڈی کرنا ہے دو گھنٹے پڑھ لیا تین گھنٹے پڑھ لیا اس سے زیادہ تو کوئی نہیں پڑھ سکتا نا کتنا پڑھیں گے آپ اور کتنا موبائل استعمال کریں گے ایک چلیں آپ نے آدھا گھنٹہ بھی اگر آپ نے کسی کو شوق ہے کوئی ویڈیو دیکھنے کا یا کچھ آپ نے اس پہ گیجٹ پہ ٹائم اسپینڈ کرنے کا ایک گھنٹہ آدھا گھنٹہ سے زیادہ آپ اس پہ وف کر دیں اس سے زیادہ کیا ضرورت ہے آپ کو کہ آپ اپنی زندگی کا اتنے قیمتی لمحات جو ہیں وہ ویسٹ کریں جو کہ کبھی لوٹ کے نہیں آئیں گے جو کہ آپ کو جو ہے وہ آ, کامیابی کی طرف لے جا سکتے ہیں اور آپ اس کو جو ہے پروڈکٹیو وے میں استعمال کر سکتے ہیں تو اپنے لائف اسٹائل کو آپ نے خود چوز کرنا ہے کہ آئر آپ کیا کون سا لائف اسٹائل چاہتے ہیں جو جیسے زندگی گزار رہے ہیں لوگ دنیا جیسے چل رہی ہے یا چلتی رہے تو کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا لائف اسٹائل بہتر ہو جائے یہ آپ پہ اپنے آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے اور اس کے لیے آپ نے پھر کوشش کرنے کے لیے پھر مسلح پہ بھی بیٹھنا ہے دعا بھی کرنی ہے اللہ تعالیٰ سے مدد بھی مانگنی ہے کیونکہ مدد کے بغیر اللہ تعالیٰ کی منشیت کے بغیر تو کچھ بھی ممکن نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ چاہے تو ہر کام آسان ہو سکتا ہے جیسے کہ میں نے ان کے ساتھ دعا بھی شیئر کی تھی وہ دعا بھی آپ لوگ پڑھتے رہے کہ اللہ تعالیٰ ہی جو ہے وہ آسانیاں دینے والا ہے ہمیں تو جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے تحجت میں اٹھنا اتنا مشکل کیوں ہو جاتا ہے ہم ہمیشہ تھکے ہوئے ہوتے ہیں ٹائم ہی نہیں ہوتا اور تحاجت میں اٹھتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ صبح پھر نیند خراب ہو جائے گی صبح کا کام نہیں ہو پائے گا اور پھر فجر کے لیے بھی اٹھنا بہت مشکل لگتا ہے تو یہ اتنی زیادہ ہم نے ٹائرڈ uh, اور بزی لائف اسی لیے ہو گئی ہے کیونکہ ہم اپنے لیے ٹائم نکال نہیں پا رہے ہیں تو ہم اگر ہم سننا کو دیکھیں تو اس سے بیسٹ ایگزامپل ہمیں ملتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے انرجی لیولز کو کس طرح سے بوسٹ کرتے تھے آپ لوگ کو یاد ہے شاید ہم نے پریویس لیکچر میں ڈسکس بھی کیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے اپنے دن میں اپنی انرجی کو دوبارہ سے ریبلڈ کرتے تھے کس طرح سے بوسٹ کرتے تھے اپنا انرجی لیول جی جی آپ لوگوں کو یاد ہے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے دن میں دوپہر کے وقت جو ہے وہ آپ قلیلہ کیا کرتے تھے تو قلیلہ کرنے سے کیا ہوتا ہے آپ کی انرجی دوبارہ سے جو ہے وہ آپ ریفریش فیل کرتے ہیں آپ کے انرجی لیول دوبارہ سے بوسٹ اپ ہو جاتے ہیں آپ کا مائنڈ ریفریش ہو جاتا ہے اور آپ پیک لیول پہ چلے جاتے ہیں آپ کا پوٹینشل جو ایک دم ڈاؤن جا رہا ہوتا ہے آپ جو بالکل لو فیل کر رہے ہوتے ہیں تھک جاتے ہیں آپ کی انرجی لیول جو ہے وہ ذرا سا آپ تھوڑی دیر آرام کر لیں دس پندرہ منٹ نکال لیں تھوڑی دیر آپ نے آنکھیں بند کریں ضروری نہیں ہے کہ آپ گہری نیند سوئیں بس آپ پیسفل ہو کے جیسے سکون سے آنکھیں بند کر کے ریلیکس کریں کوشش کریں کہ اس ٹائم پہ آپ کوئی ٹینشن والی بات نہ سوچیں اپنے مائنڈ کو جو ہے وہ اور اپنے مائنڈ کو پرسکون کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کا پوٹینشل جو ہے وہ دوبارہ سے پیک لیول پہ جا سکے اور آپ کا ذہن جو ہے وہ ریفریش ہو جائے